برنام جائے کہ میں یا گور لگے ہم ہی گور بولتن کیا میں ہوں بوا بولا رام چندر کی اور کیا اتنا چکو دیو نہ کنے بابا آگے بار کی بار دے یا دا کا نام ہے بابا کوئی آرے بانیا کوڑا جیا سگے بابا دے آگے بار کی آگے بار